السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو مائی چینل مظہر میو۔ فرینڈس، جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکن ہے اس پر بھی کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر لیٹسٹ ویڈیو اپلوڈ ہوتے ہی اس کا ایک نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ فرینڈ، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ ٹی ٹوینٹی میچز میں پہلے نمبر پر اور کون سی ٹیم ہے، اور یعنی میں سب ٹیمز کے بارے میں بتاؤں گا کہ کون سی ٹیم کس نمبر پر ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں ہم۔ آئی سی سی ٹی ٹوینٹی چیمپئن شپ 3 اپریل 2018 سے کون سی ٹیم کس نمبر پر ہے؟ پہلے نمبر پر یہ پاکستان ہے، جس نے 29 میچ پلے کیے ہیں، 3763 اس کے پوائنٹ ہیں اور اس کا ریٹنگ ہے 130۔ دوسرے نمبر پر آسٹریلیا ہے، اس نے 20 میچ پلے کیے ہیں، 2513 اس کے پوائنٹ ہیں اور اس کا رننگ ریٹ 126 ہے۔ تیسرے نمبر پر انڈیا ہیں، انڈیا نے سب سے زیادہ میچ پلے کیے ہیں، 36 میچ پلے کیے ہیں، 4341 اس کے پوائنٹ ہیں اور اس کا ریٹنگ ہے 121۔ چوتھے نمبر پر جو ٹیم ہے وہ ہے نیوزی لینڈ، اس نے 26 میچ پلے کیے ہیں، 3013 اس کے پوائنٹ ہیں اور اس کا ریٹنگ ہے 116۔ پانچویں نمبر پر جو ٹیم ہے وہ ہے انگلینڈ، اس نے 21 میچ پلے کیے ہیں، 2402 اس کے پوائنٹ ہیں اور 114 اس کا ریٹنگ ہے۔ اور چھویں نمبر پر جو ٹیم ہے وہ ہے ساؤتھ افریقہ، اس نے 23 میچ پلے کیے ہیں، 2551 اس کے پوائنٹ ہیں، 111 اس کا ریٹنگ ہے۔ ویسٹ انڈیز، اس نے 25 میچ پلے کیے ہیں اور 2770 اس کے پوائنٹ ہیں اور 111 اس ریٹنگ ہے اس کا، اور افریقہ کا ایک ہی ریٹنگ ہے 111 111۔ جو بھی ایک میچ ون کرے گی وہ آگے ہو جائے گی۔ اب ویسٹ انڈیز نے اگر ایک میچ ون کیا ٹی ٹوینٹی تو ویسٹ انڈیز اوپر، اور ساؤتھ افریقہ تو ہے ہی اوپر، ویسٹ انڈیز کو ہی ایک میچ ون کرنا ہے اور ایک میچ ون کر کے یہ ہو جائے گی ساتویں نمبر پر۔ اس کے بعد ہے سری لنکا، آٹھویں نمبر پر، ہاں سری لنکا ہے آٹھویں نمبر پر، اس نے 33 میچ پلے کیے ہیں، 2921 اس کے پوائنٹ ہیں اور اس کا ریٹنگ ہے 99۔ تو فرینڈز، آج کی یہی رپورٹ تھی۔ تو پاکستان آئی سی سی ٹی ٹوینٹی چیمپئن شپ میں پہلے نمبر پر جا رہی ہے، اور اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور بھی مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکن ہے اس کو بھی فالو کریں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔